हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में ₹1 फी लीटर कमी की गई है, जिसके बाद नई कीमत ₹334.18 फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹3.37 फी लीटर इजाफा किया गया है, जिसके बाद डीजल ₹386.83 फी लीटर में दस्तयाब होगा। महंगाई के सताए आवाम के लिए रोटी का हसूल मजीद मुश्किल। ओपन मार्केट में गंदम की फी मन कीमत ₹1000 का खुद सख्त इजाफा। शहर में गंदम ₹4800 फी मन तक फरोख्त होने लगी। 20 किलो आटे के थैले की कीमत भी ₹2250 तक पहुंच गई। शहर के मुख्तलिफ तनूरों पर सादा रोटी ₹25 तक फरोख्त। नान रोटी एसोसिएशन का कहना है कि LPG और पेट्रोल महंगा होने से हर चीज़ की कीमत बढ़ चुकी है। मौजूदा सरकारी नर्ख पर रोटी फरोख्त करना मुमकिन नहीं। लाहौर समेत पंजाब भर में LPG की ब्लैक में फरोख्त जारी। ओगरा की मुकर्रर करदा कीमत ₹241.43 फी किलो पर LPG मिलना ख्वाब बन गया। मार्केट में LPG 400 से ₹450 फी किलो तक फरोख्त होने लगी। LPG महंगी होने से शहरियों की मुश्किलात में इजाफा। हुकूमत से ओगरा रेट पर LPG की फरोख्त यकीनी बनाने का मुतालबा। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज सोने की कीमतों में इजाफा रिकॉर्ड। मुकामी मार्केट में सोना ₹3000 फी तोला महंगा हो गया। इजाफे के बाद 24 कैरात सोने की कीमत ₹4,33,000 फी तोला हो गई। 22 कैरात सोना ₹3,96,916 फी तोला और 21 कैरात सोना ₹3,78,875 फी तोला होगा। चांदी की कीमत ₹6,450 फी तोला मुकर्रर। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के नए माली साल के आगाज पर मालियाती पॉलिसी का ऐलान। पॉलिसी रेट में कोई तब्दीली न करने का फैसला। शरह सूद 11.5% पर बरकरार। गवर्नर स्टेट बैंक ने मौसी अशारियों पर रोशनी डाली कि महंगाई का रुझान नीचे की तरफ है। बरामदात और रसीदात ज़र मईशत के बड़े सहारे हैं और रोशन डिजिटल अकाउंट से मुसलसल सरमायाकारी आ रही है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। माली साल 2026-27 के लिए राशन कार्ड प्रोग्राम की मंजूरी दे दी गई। वज़ीर आला ने माली साल 2026-27 के लिए राशन कार्ड प्रोग्राम की भी मंजूरी दे दी। वज़ीर आला पंजाब का रजिस्टर्ड वर्कर्स को रवा साल मजीद 43.2 अरब रुपए देने का ऐलान। गुज़िश्ता साल 12 लाख रजिस्टर्ड वर्कर्स को मरियम नवाज राशन कार्ड के जरिए 2800 अरब रुपए मिले। पंजाब में रजिस्टर्ड वर्कर्स की तादाद 14,03,063 तक जा पहुंची। एडवोकेट जनरल पंजाब अमजद परवेज का इस्तीफा मंजूर। पंजाब हुकूमत ने बैरिस्टर जफरुल्लाह खान को एडवोकेट जनरल पंजाब तैनात कर दिया। वज़ारत कानून पंजाब ने बैरिस्टर जफरुल्लाह खान की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मेट्रो बस में किराए की अदायगी के लिए इस्तेमाल पुराने कार्ड्स बंद। मुसाफिरों को पुराने कार्ड्स का बैलेंस नए टी कैश कार्ड में मुंतकिल करवाने की सहूलत दे दी गई। पुराने कार्ड का बैलेंस नए टी कैश कार्ड में मुंतकिल करने के लिए 2 माह का वक्त दे दिया। टी कैश कार्ड के जरिए पंजाब भर में मास ट्रांजिट सर्विस से इस्तेमाल किया जा सकता है। ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन का मौजूदा कार्ड सिस्टम मामूल के मुताबिक जारी। ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन के पुराने कार्ड अलग मरहले में बंद किए जाएंगे। पंजाब भर में बारिश के जमा शुदा पानी में नहाने पर पाबंदी। डैमों, दरियाओं, तालाबों और झीलों में भी तैराकी और कश्ती रानी पर पाबंदी। 2 माह के लिए दफा 144 नाफिज कर दी गई। नोटिफिकेशन जारी। पाबंदियां मौजूदा मौसमी हालात के तनाजुर में कीमती इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आयद की गई। सेक्रेटरी दाखिला पंजाब ने पाबंदियां ज़ाब्ता फौजदारी 1898 के सेक्शन 144 के तहत लगाई। इंतजामिया और कानून नाफिज करने वाले इदारों को हुक्मनामे पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत। ज़्यादा बारिश के बावजूद जो है वो आपको पूरी इंतज़ामिया बारिश के अंदर भी और बारिश के बाद भी, पहले ये भी रिवाज होता था कि जी बारिश ख़त्म होएगी तो फिर आवांगे पानी जो है वो निकालने के लिए। अब ऐसा नहीं हो रहा था। पानी जो है वो बारिश के दौरान भी निकासी आपके लिए जो है वो पूरा फील्ड के अंदर लोग जो है वो आपको बिला ताख़ीर
اور انتظار کے آپ کو جو ہے وہ نظر آ رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ انڈر پاسز جو ہیں وہ بھی 5 گھنٹے مسلسل بارش ہوئی تھی جی لاہور کے اندر, اور انڈر پاسز جو ہیں وہ الحمدللہ چند گھنٹوں کے اندر کلیئر کر دیے گئے تھے. مانسون سے پہلے پنجاب حکومت نے بہترین انتظامات کیے. بارشوں کے دوران دیگر صوبوں میں تباہی کے مناظر نظر آتے ہیں. پنجاب میں دوسرے صوبوں جیسے حالات نہیں ہوتے. بارش کے بعد ریکارڈ وقت میں پانی کی نکاسی کی گئی. وزیر اطلاعات پنجاب ازما بخاری کی پریس کانفرنس, بولیں پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام 15 اضلاع میں جاری ہے. پنجاب میں سینکڑوں کلومیٹر نئی سیوریج لائن ڈالی جا رہی ہے. پنجاب کے تمام اضلاع میں واسع موجود ہے. مانسون بارشوں کے باعث پنجاب کے دریاؤں میں طغیانی کی صورتحال. دریائے سندھ میں کالا باغ, چشمہ تونسا کے مقام پر نصف درجے کا سیلاب. دریائے چناب میں سیلابی صورتحال میں کمی واقع, پانی نصف درجے پر آ گیا. دریائے ستلج اور جہلم میں بھی پانی کا بہاؤ نارمل. پی ٹی ایم اے کے مطابق دریائے راوی میں سدنائی کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے. جسر, شاہدرہ اور بلوکی کے مقام پر بہاؤ نارمل ہے. ایل ڈی اے سٹی ڈائریکٹوریٹ میں افسران کی کمی, انتظامی اور دفتری امور متاثر. اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی 7 منظور شدہ سیٹوں میں صرف ایک پر باقاعدہ تعیناتی. تعینات اسسٹنٹ ڈائریکٹر کو ڈپٹی ڈائریکٹر کا اضافی چارج بھی سونپ دیا گیا. ایک اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر کو اسٹیٹ آفیسر اور ڈپٹی ڈائریکٹر دونوں کے اضافی چارج تفویض. افسران کی کمی کے باعث فائلوں کی پروسیسنگ اور انتظامی اور دفتری معاملات پر دباؤ. ایل ڈی اے انتظامیہ کے مطابق ری اسٹرکچرنگ مکمل ہونے کے بعد نئی تعیناتیاں ہوں گی. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی منصورہ آمد. امیر جماعت اسلامی حافظ ظہیم الرحمان سے ملاقات. ملک کی مجموعی صورتحال اور علاقائی امور پر بات چیت. عوامی مسائل کے حل سے متعلق بھی مشاورت. محسن نقوی کا جماعت اسلامی کے سیکرٹری جنرل امیر العظیم کی وفات پر اظہار افسوس, فاتحہ خوانی کی. محسن نقوی بولے, فیلڈ مارشل عاصم منیر کی مسلسل کاوشوں سے کشیدگی میں دوبارہ کمی آئی ہے. پیپلز پارٹی تعلیم پر تنقید سے پہلے اپنے طرز عمل کا جائزہ لے. پنجاب کی ترقی پر تنقید کرنے والے پہلے اپنے صوبے پر توجہ دیں. پیپلز پارٹی والوں کو ایجوکیشن پر بات کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے. پنجاب کے نوجوانوں کو اسکالرشپ اور لیپ ٹاپ دیے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ مریم نواز صوبے کی ترقی کے لیے دن رات کوشاں ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کی تعلیم کے شعبے پر خصوصی توجہ مرکوز ہے. گلی محلوں کی صفائی ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت یقینی بنائی جا رہی ہے. اسکولوں کو آؤٹ سورس کر کے تعلیمی شعبے میں بہتری آئی. صوبائی وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات نے پریس کانفرنس کی. لاہور کے ہائی اور ہائی سیکنڈری اسکول داخلہ ہدف سے پیچھے رہ گئے. ہر اسکول کو روزانہ 10 نئے طلباء داخلہ کرنے کا ٹاسک دیا گیا. سیکنڈری ونگ کی موجودہ انرولمنٹ 3,90,416 ریکارڈ. سیکنڈری ونگ کا مجموعی داخلہ ہدف 4,30,467 برقرار. داخلہ ہدف اور موجودہ انرولمنٹ میں تقریباً 40,000 طلباء کا فرق. اسکول سربراہان کو داخلہ اہداف کا اثر نو جائزہ لینے کی ہدایت. گھر گھر جا کر اور مساجد سمیت تمام مثبت ذرائع سے داخلہ مہم چلانے کا حکم. گرمیوں کی تعطیلات میں انگلش لینگویج پروفیشنسی کورس کرنے والے 35,000 اساتذہ کی سنی گئی. ہزاروں اساتذہ کا کنوینس الاؤنس نہیں کٹے گا. محکمہ اسکول ایجوکیشن نے الاؤنس نہ کاٹنے کی ہدایت کر دی. 35,000 اساتذہ کا ڈیٹا محکمہ خزانہ کو بھجوانے کا حکم. تمام اتھارٹیز کو کنوینس الاؤنس کے حوالے سے واضح ہدایات جاری کر دی گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب کی انسپیکشن ٹیمیں اسکولوں کے دورے کریں گی. ایجوکیشن اتھارٹی لاہور نے تمام اسکولوں میں سیکیورٹی ہائی الرٹ کرنے کی ہدایت جاری کر دی. اسکولوں کے داخلی اور خارجی راستوں پر سخت نگرانی کا حکم. ہیڈ ٹیچرز اور کلاس 4 ملازمین کی 100% حاضری یقینی بنانے کا حکم. وزیر اعلیٰ ٹیم کے دورے کے دوران غیر حاضری برداشت نہیں کی جائے گی. تمام ڈی ای اوز, اے ای اوز اور ہیڈ ٹیچرز کو خصوصی احکامات جاری کر دیے گئے.
5 سالہ LLB ڈگری پروگرام میں داخل طلبہ کا سیشن 4 سال کرنے کا معاملہ HEC کے مطابق 5 سالہ پروگرام میں داخل طلبہ 5 سال ڈگری ہی مکمل کریں گے۔ HEC کے نام سے 5 سالہ ڈگری کو 4 سالہ کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری ہے۔ 5 سالہ ڈگری پروگرام کو 4 سال کرنے کا کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا۔ شوہر کا ظلم ثابت ہو تو بیوی حق مہر سے محروم نہیں ہوگی۔ لاہور ہائی کورٹ نے حق مہر سے متعلق اہم فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے قرار دیا کہ صرف خلا کا لفظ استعمال ہونے سے حق مہر ضبط نہیں کیا جا سکتا۔ خلا کا ہر مقدمہ حق مہر کی واپسی کا خود کا سبب نہیں بنتا، بلکہ ہر کیس کے حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کیا جائے گا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے شہری ارسلان کی درخواست پر 14 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا، جس میں حق مہر کے قانون میں نئی قانونی سازشی کی ضرورت پر زور دیا گیا۔